आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल पोर्ट ब्लेयर में वीर सावरकर बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे की नई मरबूत टर्मिनल इमारत का इफ्तिताह करेंगे। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने खुराक और तवानाई की गैर यकीनी सूरत हाल और आबो हवा की तब्दीली जैसे आलमी चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर जोर दिया है। वजीर दाखिला अमित शाह नई दिल्ली में मनशियात की स्मगलिंग और कौमी सलामती पर इलाकाई कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने तमिलनाडु के आला तालीम के वजीर पौनमुदी और उनके बेटे और लोकसभा के रुकन गौतम सिगामनी से वाबस्ता मकामात पर छापे मारे हैं और वजीर आजम ने 25वें एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारतीय खिलाड़ियों की शानदार कारकर्दगी की सताइश की है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम कल पोर्ट ब्लेयर में वीर सावरकर बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे की नई मरबूत टर्मिनल बिल्डिंग का इफ्तिताह करेंगे। वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका इफ्तिताह करेंगे। तकरीबन 710 करोड़ रुपए की लागत से तैयार की गई ये नई टर्मिनल बिल्डिंग अंडमान और निकोबार में कनेक्टिविटी बढ़ाने में एक अहम रोल अदा करेगी। तकरीबन 40,800 मुरब्बा मीटर की कुल रकबे पर तामीर की गई है। नए टर्मिनल के ये बिल्डिंग सालाना तकरीबन 50 लाख मुसाफिरों की सलाहियत रखती है। एयरपोर्ट टर्मिनल का डिजाइन एक सीप की शक्ल सा लगता है जिससे समंदर और जजीरों की अक्कासी होती है। अंडमान और निकोबार में पोर्ट ब्लेयर सयाहों के लिए एक मकबूल मकाम है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल पर कश्मीर की सदियों पुरानी नमदा दस्तकारी को तक़वियत बख्शने से मुतालिक एक मजमून मुश्तरक किया है। जनाब मोदी ने कहा कि वो इस बात से खुश हैं कि कश्मीर की सदियों पुरानी नमदा दस्तकारी फिर से आम हो रही है और वो बरसों बाद आलमी सतह तक पहुंच रही है। वजीर आजम ने मजीद कहा कि भारत की मालामाल विरासत के लिए ये एक अच्छी खबर है। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने आज खुराक और तवानाई की गैर यकीनी सूरत हाल और आबो हवा की तब्दीली जैसे आलमी चैलेंजों से निमटने के लिए इक़्तिसादी इश्तराक बढ़ाने पर जोर दिया है। गांधी नगर में G20 के वुज़राए खजाना और सेंट्रल बैंक के गवर्नरों की तीसरी मीटिंग के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि आलमी इक़्तिसादी तरक्की गैर मुतवाज़िन और कम रही है और पायदार, मुतवाज़िन और सबकी शमूलियत वाली तरक्की को यकीनी बनाने के लिए मुश्तरका बैनुल अक़वामी कोशिशों की जरूरत है। मोहतरमा सीतारमण और RBI के गवर्नर डॉक्टर शक्तिकांत दास इस मीटिंग की मुश्तरका तौर पर सदारत कर रहे हैं। इस 2 रोज़ा मीटिंग का इनेकाद 5 मौज़ूआती इजलास की शक्ल में किया जाएगा। आज जिन मौज़ूआत पर तबादला ख्याल में तवज्जो मरकूज की जाएगी उनमें आलमी मईशत, आलमी सेहत, मुस्तहकम मालिया और बुनियादी ढांचा शामिल हैं। इस मीटिंग में G20 मुल्कों और मदू मुल्कों के वुज़राए खजाना और सेंट्रल बैंकों के गवर्नर नीज़ बैनुल अक़वामी तंजीमों के सरबराहान समेत तकरीबन 500 मंदूबीन शिरकत कर रहे हैं। FMCBG मीटिंग से कबल वजीर खजाना निर्मला सीतारमण और अमरीकी वजीर खजाना जेनेट येलन ने गांधीनगर में एक मुश्तरका बयान जारी किया। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज नई दिल्ली में मनशियात की स्मगलिंग और कौमी सिक्योरिटी के मौजू पर इलाकाई कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान मनशियात पर काबू पाने से मुतालिक ब्यूरो NCB सभी रियासतों की नारकोटिक्स मुखालिफ टास्क फोर्स ANTF के साथ इश्तराक में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में 1,44,000 किलोग्राम मनशियात को ज़ाय किया जाएगा। हुकूमत ने भारत को मनशियात से पूरी तरह पाक करने के मकसद से मनशियात को बिल्कुल ही बर्दाश्त न करने की पॉलिसी इख्तियार की हुई है। 1 जून 2022 से इस साल 15 जुलाई तक NCB के सभी इलाकाई यूनिटों और रियासत की नारकोटिक्स मुखालिफ टास्क फोर्स ANTF ने तकरीबन 9,580 करोड़ रुपए मालियत की जब्त किए गए लगभग 8,76,500
544 کلو گرام نشیلے مادوں کو مشترکہ طور پر ضائع کیا ہے، جو طے شدہ نشانے سے 11 گنا زیادہ ہے۔ تمل ناڈو میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے تمل ناڈو میں اعلی تعلیم کے وزیر ڈاکٹر پونمودی اور ان کے بیٹے لوک سبھا ممبر گوتم سنگامنی کے مکانات اور دفاتر پر چھاپے ماری کی کارروائی کی۔ چھاپے ماری کی اس کارروائی میں 7 سال پہلے غیر قانونی طور پر غیر ملکی لین دین کی ایک شکایت کی بنیاد پر چنئی اور ویلوپورم میں 7 سے زیادہ مقامات پر پونمودی کے خلاف منی لانڈرنگ کے معاملے کو ان مبینہ بے ضابطگیوں سے جوڑا گیا ہے، جب وہ سال 2007 سے 2011 تک ریاست میں کان کنی کے وزیر تھے۔ ان کے خلاف کان کنی کے لائسنس دینے کے ضابطوں کی خلاف ورزی کرنے کا بھی الزام ہے، جس کی وجہ سے سرکاری خزانے کو تقریباً 28 کروڑ روپے کا نقصان ہوا تھا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر راجیو چندر شیکھر نے کہا ہے کہ بھارت میں اگلے 4-5 سال میں اسٹارٹ اپ اور یونیکارن اداروں میں 10 گنا اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ 108 سے بڑھ کر یونیکارن اداروں کی تعداد اگلے 4-5 سال میں 10,000 تک پہنچ جائے گی۔ وزیر موصوف نے کہا کہ آج بھارت میں 1 لاکھ سے زیادہ اسٹارٹ اپ ادارے موجود ہیں اور ان میں بھی 10 گنا اضافہ ہو جائے گا۔ جناب چندر شیکھر نے اس سلسلے میں ملک کی قابل قدر پیش رفت کو سراہا۔ وہ کل حیدرآباد میں سرمایہ کاروں اور اسٹارٹ اپ اداروں کے کانکلیو سے اظہار خیال کر رہے تھے۔ وزیر موصوف نے صنعتوں کے رہنماؤں اور ابھرنے والے نوجوان صنعت کاروں کے ساتھ گفتگو بھی کی۔ جناب چندر شیکھر نے مصنوعی ذہانت، ویب 3 اور ڈیپ ٹیک جیسی ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی میں کامیابی کے ساتھ ان کی منتقلی کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسٹارٹ اپس کے لیے رقم کی فراہمی میں اضافے اور ان کی حمایت کے ساتھ ساتھ کاروبار اور اختراع کو فروغ دینے کی حکومت کی کوششوں سے ان کی وسیع تر ترقی میں تعاون ملے گا۔ کثیر سطحی تکنیکی اور اقتصادی اشتراک کے لیے خلیج بنگال پہل بمسٹیک کے وزرائے خارجہ کی اب تک کی پہلی میٹنگ آج تھائی لینڈ کے بینکاک میں شروع ہوئی۔ بینکاک کے اپنے دورے کے دوسرے روز وزیر خارجہ ایس جے شنکر بینکاک میں بمسٹیک ممبر ملکوں کے وزرائے خارجہ سے میٹنگ کر رہے ہیں۔ کل ڈاکٹر جے شنکر نے بینکاک میں میکونگ گنگا اشتراک سے متعلق 12ویں میٹنگ کی۔ لاؤ پی ڈی آر کے وزیر خارجہ سیلازمے کومست کے ساتھ مشترکہ طور پر صدارت کی۔ ایک ٹویٹ میں وزیر موصوف نے لکھا کہ انہوں نے ایم جی سی میٹنگ کے دوران ان پروجیکٹوں میں تیزی لانے کی اہمیت پر زور دیا جنہیں حالیہ عرصے میں چیلنجوں کا سامنا رہا ہے، اور اس میں خاص طور سے بھارت، میانمار، تھائی لینڈ سہرخی شاہراہ شامل ہے۔ مدھیہ پردیش کے بہت سے مقامات پر بارش نے مسلسل تباہی مچائی ہوئی ہے۔ ریاست کے تمام اہم ندیوں میں پانی کی سطح تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے اور بہت سے علاقوں میں سیلاب جیسی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ بہار میں ارریہ، کٹیہار، پورنیہ اور سیمانچل خطے کے دیگر اضلاع میں سیلاب جیسی صورتحال ہے۔ نیپال میں مہانندا اور دیگر ندیوں میں شدید بارش کی وجہ سے نشیبی علاقوں میں لوگ سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں۔ برطانیہ ایشیا بحر الکاہل تجارتی گروپ میں شامل ہو گیا ہے، جس میں جاپان اور 10 دیگر ممالک بھی شامل ہیں۔ نیوزی لینڈ میں ایک میٹنگ کے دوران یہ قدم اٹھایا گیا۔ برطانیہ کے لیے 3 سال سے زیادہ عرصے پہلے یورپی یونین سے الگ ہونے کے بعد سے یہ اس کا سب سے بڑا تجارتی سمجھوتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے 25ویں ایشیائی ایتھلیٹکس چیمپئن شپ 2023 میں بھارتی کھلاڑیوں کی غیر معمولی کارکردگی کی ستائش کی ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے کہا کہ بھارتی کھلاڑیوں نے 27 تمغے جیتے ہیں، جو اس چیمپئن شپ میں تمغوں کی سب سے زیادہ تعداد ہے۔ انہوں نے کھلاڑیوں کو ان کی کامیابی پر یہ کہتے ہوئے مبارکباد دی کہ انہوں نے ہمارے دلوں کو فخر سے بھر دیا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل پورٹ بلیئر میں ویر ساورکر بین الاقوامی ہوائی اڈے کی نئی مربوط ٹرمینل عمارت کا افتتاح کریں گے۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے خوراک اور توانائی کی غیر یقینی صورتحال اور آب و ہوا کی تبدیلی جیسے عالمی چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اقتصادی تعاون بڑھانے پر زور دیا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نئی دلی میں منشیات کی اسمگلنگ اور قومی سلامتی پر علاقائی کانفرنس کی صدارت کر رہے ہیں۔ اور وزیر اعظم نے 25ویں ایشیائی ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں بھارتی کھلاڑیوں کی شاندار کارکردگی کی ستائش کی ہے۔ اسی کے ساتھ یہ خبریں ختم ہوئیں۔